محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم۔ میں سراج ٹی وی کے ذریعے آپ کے خدمت میں ولادت امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور سراج ٹی وی کے ذریعے آپ کے پیش نظر کچھ اشعار کرنا چاہتا ہوں۔ آج اس بیماری کی وجہ سے ایک صدا بلند ہو رہی ہے کہ مولا ظہور کریے، مولا ظہور کریے، اور ہمیں نجات دیجئے، ہم آپ کی حکومت میں رہنا چاہتے ہیں۔ شاعر نے متوجہ کیا ہے کہ پہلی ذمہ داری ہماری کیا ہونی چاہیے، گلے ملو سب درود پڑھ کر، حسد کی دیوار توڑ ڈالو، دلوں میں بغض و حسد رہا تو حسین کا غم کہاں رہے گا، لبوں پہ غیبت دلوں میں نفرت، فریبی آنکھیں مکان غصبی، بلا رہے ہو جسے بتاؤ وہ آ گیا تو کہاں رہے گا۔ چار مصرے اور ملاحظہ ہوں کہ رسول اسلام نے فرمایا، اول ما خلق اللہ نوری، اللہ نے سب سے پہلے میرے نور کو پیدا کیا، اور رسول اسلام ہی فرماتے ہیں، میرا اول بھی محمد ہے، میرا آخر بھی محمد ہے، میرا وسط بھی محمد ہے، ہم سب کے سب محمد ہیں۔ اسی محمد کے نور کا ایک ٹکڑا 15 شعبان المعظم کو رونما ہوا۔ شاعر کہتا ہے کہ وہ اب بھی جمع سال ہے مرضی خدا سے، وہ اب بھی جمع سال ہے مرضی خدا سے، جو عمر میں دنیا سے کئی سال بڑا ہے، چھپنے کے لیے پردے کا محتاج نہیں، وہ پردہ تو زمانے کی نگاہوں پہ پڑا ہے۔ وہ اب بھی جمع سال ہے مرضی خدا سے، جو عمر میں دنیا سے کئی سال بڑا ہے، چھپنے کے لیے پردے کا محتاج نہیں، وہ پردہ تو زمانے کی نگاہوں پہ پڑا ہے۔